الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى صدق الله العظيم تمام احباب کے بڑی اثرات و سلام علیک یا رسول اللہ الصلات و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ عزیز طلبہ کرام اساتذہ کرام معزز مہمان علماء کرام تمام کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جس موضوع پر اللہ خوشائی کا موقع میسر آ رہا ہے اس کا عنوان ہے سورہ نجم کی پہلی دو آیت کی تفسیر اللہ رب العزت نے فرمایا والنجم اذا ہوا قسم ہے پیارے ستارے کی جب وہ عرش اعلیٰ سے اترے ما ضل صاحبکم وما غوا تمہارے صاحب نہ رستے سے بھٹکے ہیں نہ راہ راست سے ہٹے ہیں یہاں پر ایک لفظ استعمال ہوا ہے وما غوا غوا یعنی اس کا لغت عرب میں اس لفظ کے اس لفظ کا معنی یہ ہوتا ہے غیب سے آتا ہے یہ غیب لغت عرب میں اس شخص کے لیے بولا جاتا ہے جو دن کو اکیلا سفر کر رہا ہو اس کے پاس عورت بھی ہو سب کچھ ہو سفر کرنے کے دوران وہ سوچ رہا ہو کہ کہیں مجھے کوئی لوٹ نہ لے سیدھے رستے پر جا رہا ہو کہے کہ جنگلات سے چلو جنگلات میں جائے بھول جائے سارا دن جنگلوں میں گزارے شام تک جنگل میں رہے اس کو کوئی رستہ یا ٹھکانا نظر نہ آئے عربی لوگ کہتے ہیں اس کو غی عربی لوگ کہتے ہیں یہ غی ہے بھول گیا ہے یہ اپنے رستے سے ہٹ گیا ہے اللہ فرماتا ہے ما ضل صاحبکم وما غوا اے محبوب آپ رستے سے ہٹے نہیں ہیں آپ رستے سے بہکے نہیں ہیں بلکہ آپ تو لوگوں کو رستہ بتانے والے ہیں اب پہلی آیت میں اللہ نے فرمایا ہے والنجم اذا ہوا النجم کے بارے میں مفسرین کرام کے بہت سارے اقوال ہیں بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یہاں النجم سے مراد میرے آقا کریم کی ذات ہے جب وہ عرش اعلیٰ سے اتر رہی تھی یعنی میرے آقا عرش اعلیٰ سے اتر رہے تھے اللہ فرماتا ہے اے محبوب تیرے اس اترنے کی قسم جب تو اتر رہا تھا دوسرا اس کا معنی مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ النجم کا معنی ستارہ ہے حضرت ابن عباس سفیان ثوری ابن جریر مجاہد دہاق اور اسدی رحمت اللہ تعالی علیہ ان بزرگان مفسرین کا ریکارڈ ہے یہاں النجم سے مراد ستارہ ہے مطلب کیا ستارہ اللہ فرماتا ہے والنجم اذا ہوا قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے ما ضل صاحبکم وما غوا تمہارے صاحب رستے سے نہیں بہکے اس کی مطابقت اس کے اندر ربط یہ ہوگا اللہ فرمانا چاہتا ہے کہ اے کائنات والوں سائنسدان کہتے ہیں کہ ستارے جو ہے نا یہ زمین پر نہیں گرتے اللہ فرماتا ہے والنجم اذا ہوا سائنسدان کہتے ہیں ستارے زمین پر نہیں گر سکتے اگر ایک ستارہ بھی زمین پر گر جائے تو یہ قانون ہے یہ ضابطہ ہے کائنات ختم ہو جائے مٹ جائے کائنات میں کوئی چیز باقی نہ رہے اللہ فرماتا ہے والنجم اذا ہوا قسم ہے ستارے کی جب وہ گرا ما ضل صاحبکم وما غوا تمہارا صاحب نہ بہکا ہے نہ راہ راست سے ہٹا ہے اس کا ربط یہ ہوگا اللہ فرماتا ہے ستارے کے گرنے سے کائنات ختم ہو جاتی ہے اس کے اندر دو رستے ہیں ایک کائنات کو ختم کرنے والا دوسرا محبوب کے بہکنے والا اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو اے لوگو سامنے دو رستے ہیں ایک سے ستارہ گرے زمین ختم کائنات کے لوگ ختم دوسرا رستہ ہے کہ میرا محبوب راہ راست سے ہٹتا ہے یا نہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ
ये कायनात सितारे के गिरने से खत्म तो कर सकता हूं लेकिन महबूब को रस्ते से हटने अल्लाह फरमाता है कायनात तो खत्म हो सकती है लेकिन मेरा महबूब भूल नहीं सकता। इसके अंदर एक सवाल है उसके दो जवाब, उसके बाद इजाजत। अल्लाह फरमाता है माज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा, तुम्हारा साथी ना भोला था ना बहका था। दोस्त इसके अंदर सवाल है कि ये माजी का सिला है, गुज़श्ता जमाने में महबूब नहीं भूला, आइंदा भूल सकता है, आइंदा महबूब भूल सकते हैं। उसके दो जवाब, एक जवाब हमारे साथ फरमाते हैं जो सवाल आयत से हो ना उसी के अंदर जवाब होता है, एक जवाब तो इसके अंदर है। अल्लाह ने फरमाया गुज़श्ता जमाने से नहीं भूले, अल्लाह फरमाता है कि गुज़श्ता जमाना देखो कौन सा है, गुज़श्ता जमाना है 40 साल वो मेरे आका के जिसके अंदर मेरे अल्लाह के नबी ने जहालत के जाहिल लोगों के अंदर गुजारे। ये जमाना जाहिलियत बदतरीन जहालत का दौर था। अल्लाह फरमाता है जो नबी जमाना जाहिलियत में नहीं भूला तो वो बेइज्जत नबी के बाद कैसे भूलेगा। दूसरा जवाब ये है कि माजी के सिके हैं, और बाद वाली आयत के अंदर अल्लाह ने फरमाया है मा यंतिकु अनिल हवा, मा यंतिकु ये मुजारे मबनी का सिका है। अब पहले वाली आयत में अल्लाह ने फरमा दिया गुज़श्ता ज़माने में नहीं भूले थे, अब इस आयत से फरमा दिया आइंदा ज़माने में भी नहीं भूलेंगे।